اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نالج فیکٹری کی طرف سے آپ سب ناظرین کو خوش آمدید کہتے ہیں ناظرین آج ہم سورج سے متعلق کچھ اہم انفارمیشن لے کر حاضر ہوئے ہیں سورج کے گرد نو اہم سیارے گردش کرتے ہیں جن میں عطارد زہرہ زمین مریخ مشتری نیپچون اور پلوٹو ہیں جدید تحقیق کی بنا پر پلوٹو کو 2006 میں ہمارے نظام شمسی سے خارج قرار دیا گیا ہے ناظرین سائز حرارت اور کیمیائی ساخت کی بنا پر سورج کو ڈراف جی ٹو کے طور پر ایک درجہ بندی میں شامل کیا گیا سورج ایک پیچیدہ کیمسٹری کا حامل ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہیلیم سے بھاری کیمیکل پر مشتمل ہے ناظرین سورج ہر سیکنڈ میں 4 ملین ٹن ہائیڈروجن خرچ کرتا ہے جس سے پتا چلتا ہے کہ سورج 75% ہائیڈروجن 23% ہیلیم اور 2% بھاری عناصر پر مشتمل ہے سائنسدانوں کو معلوم ہوا ہے کہ سورج اپنی کور میں جمع شدہ ہائیڈروجن کو اگلے 5 ارب سال تک جلانا جاری رکھے گا اور اس کے بعد ہیلیم سورج کا پرائمری ایندھن بن جائے گا ناظرین یہ تو سائنسدانوں کا خیال تھا لیکن حقیقت اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے جبکہ زمین جیسے 10 لاکھ سے زیادہ سیارے سورج کے اندر فٹ آ سکتے ہیں تقریباً ہر 11 سال بعد سورج مجموعی طور پر اپنی مقناطیسی یعنی پولیرٹی الٹتا ہے اس کا شمالی مقناطیسی قطب جنوبی قطب بن جاتا ہے اور جبکہ جنوبی قطب شمالی قطب میں تبدیل ہو جاتا ہے سورج زمین سے قریب ترین ستارہ ہے جو کہ تقریباً 149.6 ملین کلومیٹر بنتا ہے سورج کی کور پر اس کا درجہ حرارت تقریباً 15 ملین ڈگری سیلسیس ہوتا ہے جو کہ تقریباً 27 ملین ڈگری فارن ہائٹ بنتا ہے ناظرین 1 ارب ٹن بارود سے ہر سیکنڈ میں دھماکہ کیا جائے تو سورج سے پیدا کی گئی توانائی کا مقابلہ کیا جا سکتا ہے زمین پر کسی 150 پاؤنڈ وزنی شخص کا وزن سورج پر 4200 پاؤنڈ ہوگا کیونکہ سورج کی کشش ثقل زمین سے 28 گنا زیادہ ہے سورج حرارت اور چارج ذرات کی ایک سٹریم خارج کرتا ہے جسے شمسی ہوا کے طور پر جانا جاتا ہے جو کہ 280 میل یعنی 450 کلومیٹر فی سیکنڈ کی رفتار سے نظام شمسی میں سفر کرتی ہے تمام سیارے اپنے اپنے مدار سورج کے گرد گھومتے ہیں اور ایک ہی سمت میں اینٹی کلاک وائز اور ایک ہی پلان پر مصر بھارت یورپ اور میسو امریکی ثقافت ان تمام خطوں میں جو مذاہب پائے جاتے تھے ان سب مذاہب میں سورج کی عبادت کی جاتی تھی جاپان میں سورج دیوی کو کافی اہمیت دی جاتی تھی اور اسے دنیا کی عظیم حکمران تصور کیا جاتا تھا وہ حروف جن سے مل کر جاپان کا نام بنتا ہے اس کا مطلب سورج ہے ان کے پرچم میں چڑھتے سورج کو دکھایا گیا ہے لیبیا میں دونوں نر اور مادہ ممیز پر ٹیٹوز دریافت ہوئے ہیں جن سے سورج کی عبادت ظاہر ہوتی ہے ناظرین 16ویں صدی میں نیکولس کوپرنیکس کا کہنا تھا کہ یہ زمین ہے جو کہ سورج کے گرد گھومتی ہے تاہم نظام شمسی کے بارے میں کوپرنیکس کے نظریے کو کئی سال تک قبول نہیں کیا گیا یہاں تک کہ نیوٹن نے حرکت کے قوانین پیش کیے جس سے کوپرنیکس کے نظریے کو تقویت ملی یونانی فلسفی ارض تھرکس وہ پہلا شخص تھا جس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ زمین سورج کے گرد گھومتی ہے ناظرین ایک دہائی کے دوران سورج کی کرنوں کی پیداوار میں بہت ہی معمولی تبدیلی واقع ہوتی ہے 1% کے 10ویں حصے کے برابر
جو کہ اتنی بڑی تبدیلی بھی نہیں ہے کہ زمین پر درجہ حرارت کو ریکارڈ کرنے کے لیے ایک ناپے جانے کے قابل سگنل فراہم کر سکے۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں کا اور اپنے ارد گرد کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔